السلام کی عظمت پر درود بھیجے گا محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ محمد آل محمد وعجل فردم اس کا شکر بجا لانے کے لیے کہ آج پہلے دن ہم بالکل وقت کے اوپر شروع کر پائیں ایک بار پھر درود بھیجیں محمد و آل محمد صلی اللہ محمد آل محمد وعجل فردم یا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين حبيب الله العالمين أبو القاسم محمد صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم وعلى آله الطيبين الطاهرين سيما بقية الله في الأرضين قال الله تعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ایک بار پھر ربیعت اطہار علیہ السلام کی عظمت پر وقت کے امام کے حضور اداء احترام کے لیے ان کی ظہور کی تعجیل کی دعا کے لیے انشاءاللہ تمام مظلومین کی فتح و نصرت اور غاصبوں ظالموں بالاخص صہیونیت کی نابودی کے لیے درود بھیجے محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد و اجل فردم خدا نے متعلق انتہائی لطف و کرم ہے انتہائی احسان ہے اور ردگار نے ایک بار پھر اسی زندگی میں ماہ مبارک رمضان نصیب کیا ہے اور ایک بار پھر توفیق نصیب کی کہ دین کے بارے میں سوچیں غور کریں اور انشاءاللہ اپنی عاقبت کے لیے دنیا کے لیے جو بہتر راستہ ہے اس کے اوپر چلنے کی کوشش کریں یہ دروس کا سلسلہ پانچ دن کا ہے انشاءاللہ آج اس کا پہلا دن ہے اس کے لیے خاص عنوان ذہن میں ہے گرچہ اس کا فریز اتنا اچھا بھی نہیں بنایا میں نے لیکن عنوان الحمدللہ کلیئر ہے فریز میں انشاءاللہ کل اعلان کر دوں گا جو عنوان میرے ذہن میں ہے وہ یہ ہے کہ انسان اپنی زندگی میں صحیح فیصلے کیسے کرے تو آج میں ابتداءً کچھ فیصلوں کے بارے میں عرض کرنا چاہوں گا ماہ مبارک رمضان کی تاثیر فیصلوں کے سلسلے میں اور انشاءاللہ یہ کہ انسان اپنی زندگی میں جو فیصلے کرتا ہے اگر ان کو صحیح فیصلوں تک پہنچنا ہے تو اس کے لیے اسے کیا کرنا چاہیے کیا چیزیں موافق ہیں کیا چیزیں رکاوٹ بنتی ہیں صحیح فیصلوں کے اندر ایک بار پھر درود بھیجے گا محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم اس سے پہلے میں چاہوں گا کہ مولانا نے اتنی محنت کر کے جو آیات تلاوت کی ہیں اس کے اوپر ایک منٹ کم سے کم عرض کر دوں ایک چند منٹ سورہ مومنون سے مولانا نے آیات کی تلاوت کی اور یہ تقریباً مولانا نے نو آیات میرے خیال میں نو یا دس آیات تلاوت فرمائی جس کے اندر مومنوں کی اوصاف کو خدا تعالیٰ نے بیان کیا تھا اور میرا خیال ہے اگر ایسا ہو جائے بہت اچھا ہو کہ جب بھی کوئی تلاوت کر رہا ہو ہم لوگ کے پاس ایپس ہیں جس سے فوراً یہ نکالنا مشکل نہیں ہے کہ تلاوت کہاں سے ہو رہی ہے تو ہم لوگ ایسا کوشش کر لیں کہ جب کوئی تلاوت کر رہا ہو تو اپنے موبائل میں سے قرآن کریم کا ایپ نکال لیں اس جگہ کو خود دیکھنا شروع کر دیں تاکہ انشاءاللہ یہ تلاوت اور زیادہ مؤثر ہو جائے سورہ مومنون اس کی تلاوت کی مولانا نے نو اور یا دس آیات کی میں خود تردد میں ہوں اس وجہ سے جس میں اللہ نے مومنوں کی صفت کو بیان کیا ہے کہ وہ اپنی نماز میں خاشع ہوتے ہیں خضوع اور خشوع رکھتے ہیں یہاں پہ مومن کی صفت میں یہ نہیں کہا کہ وہ نماز پڑھتے ہیں بلکہ پہلی صفت ہی یہ بیان کی کہ وہ اپنی نماز میں خضوع اور خشوع رکھتے ہیں لغو سے اعراض کرتے ہیں لغو سے پرہیز کرتے ہیں کوئی ایسا کام نہیں کرنا چاہتے جس کا کوئی فائدہ نہیں ہے اور بدقسمتی سے یہ دینداروں کی نصیب میں یہ مشکل بہت زیادہ ہے کہ گناہ نہیں بھی کرتے تو ایسا کام کرتے ہیں جس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا والذین ہم للزکات فاعلون زکات کو ادا کرتے ہیں اپنی نفسانی خواہشات شہوات کے اوپر گرفت رکھتے ہیں سوائے ان جگہوں کے جہاں پر خدا نے اجازت دی ہے تو اس کے اوپر کوئی پابندی نہیں ہے اور جو اس کے علاوہ کرے تو خدا نے فرمایا انہوں نے حد کو تجاوز کیا ہے
یہ اپنی امانات اور اپنے عہد کا خیال کرتے ہیں, امانتوں کا خیال کرتے ہیں. یہ امانت کا لفظ بہت وسیع ہے. اب ذہن میں کہ خدا نے فرمایا کہ ہم نے پہاڑوں پر امانت کو دینا چاہا, فَأَبَيْنَا أَن يَحْمِلْنَهَا, تو انہوں نے انکار کر دیا پہاڑوں نے کہ ہم اس امانت کو لیں. اِنَّ عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ, اس کے بعد فَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ, انسان نے اس امانت کو لے لیا. تو خدا کے نزدیک امانت صرف یہ نہیں ہے کہ کسی نے میرے پاس 100 روپے رکھوائے, 500 روپے رکھوائے یا کوئی چیز رکھوائی. سب سے بڑی امانت خدا کی دی ہوئی امانت ہے, یعنی یہ زندگی, یہ شعور, یہ ارادہ, اس سے بڑھ کر کوئی امانت نہیں ہے. اس کے ساتھ کیا کیا گیا اور اس کے نتیجے میں جو باقی چیزیں آتی ہیں, تو یہ اپنی امانات اور اپنے عہد, اپنے وعدوں کی پابندی کرتے ہیں. جیسے کہ خدا تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے بنی آدم سے اور ان کی ذریت سے یہ عہد لیا تھا, الم احد الیکم یا بنی آدم ان لا تعبدوا الشیطان, کیا تم سے یہ عہد نہیں لیا تھا کہ تم شیطان کی بندگی نہیں کرو گے. تو نہ امانت صرف اتنی امانت ہے کہ کسی نے کچھ پیسے میرے پاس رکھوائے یا کوئی باپ میرے پاس سے کہی ہے کہ بھئی کسی کو نہ کہوں, تو یہ بھی امانت ہے. اور نہ عہد صرف یہ عہد ہے کہ میں آج رات کتنے بجے کہاں پہنچوں گا. سب سے بڑی امانت وہ ہے جو خدا نے ہمیں دی ہے, سب سے بڑا عہد وہ ہے جو ہم نے خدا کے ساتھ کیا ہے. والذین ہم علی صلواتہم یحافظون, اور آخر میں پھر خدا نے فرمایا کہ یہ اپنی نمازوں کی پابندی کرتے ہیں. البتہ پہلی دفعہ جب ذکر ہوا تھا تو صلاتہم کہا تھا, اور جب دوسری دفعہ کہا تو صلواتہم کہا. اس کی کیا وجہ ہے اس کو تفسیر میں جانا پڑے گا. بہرحال میں نے کہا اشارتاً ضرور عرض کر دوں, تلاوت ہوئی ہے تو ایسا نہ ہو کہ وہ بالکل ہی محمل ہو جائے. خدا تعالیٰ انشاءاللہ ماہ مبارک رمضان میں ہمیں قرآن کریم کی ہمراہی ہمشنی نصیب فرمائے. درود بھیجے گا محمد و آل محمد, صلی علی محمد و آل محمد, عجل فرج. ارادے کے اوپر 5 دن گفتگو کیوں کی جائے, اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک زمانہ تھا جب میں اپنے واٹس ایپ کے اسٹیٹس میں یہ لکھے ہوئے تھا, پھر جب میرے بیٹے کا انتقال ہوا تو میں نے اسٹیٹس چینج کر دیا. تو پہلے میں اپنے اسٹیٹس میں یہ لکھے ہوئے تھا کہ ہم لوگ, ہمارا وجود ارادے کے سوا کچھ نہیں ہے. ہم جو کچھ ہیں وہ صرف ہمارے ارادے ہیں جو اپنے نتائج کے ساتھ ظاہر ہو گئے. تو مثلاً اگر آپ کا ایک وجود ہے, آپ کی کچھ صفتیں ہیں, آپ کی کچھ خاصیتیں ہیں, میری خرابیاں ہیں, میری خامیاں ہیں, یہ میرے ارادے ہیں جنہوں نے مجھے یہاں تک پہنچایا. ارادوں سے بڑھ کر اور کیا چیز ہو سکتی ہے؟ اور ارادہ درحقیقت خدا کی اس امانت کا ایک اظہار ہے جو خدا نے ہمارے اندر رکھ چھوڑی ہے. ورنہ عقل اور شعور, اور عقل اور شعور کا ایک سمجھ لیں ارتقائی مرحلہ, ایک ڈیولپڈ فیز, ورنہ نہیں لگتا کہ کسی اور مخلوق میں عقل اور شعور نہ ہو. یہ ذرا مشکل ہے, کچھ نہ کچھ لیول عقل اور شعور کا ساری مخلوقات کے اندر, ساری مخلوقات کے اندر شاید ہونا چاہیے. ورنہ خدا تعالیٰ نہیں فرماتا ان من شیء الا یسبح بحمده ولکن لا تفقهون تسبیحهم. کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو تسبیح نہ کرتی ہو خدا کی حمد کے ساتھ. مجھے بعض اوقات یہ احساس ہوتا ہے کہ ہم لوگ دین میں زیادہ گہرائی میں نہیں جا سکے, اور یہ احساس اور زیادہ مضبوط ہو جاتا ہے جب اس طرح کی آیتوں پر پہنچتے ہیں. ان من شیء, کوئی چیز ایسی نہیں ہے, تو کیا پتھر اور لکڑی بھی شامل ہے اس کے اندر؟ شے سے تو یہی لگتا ہے. ورنہ فرماتا ہے ان من, مثلاً انسان, ان من فلاں, نہیں, ان من شیء, کوئی چیز ایسی نہیں ہے. الا یسبح بحمدہ, کہ وہ اللہ کی تسبیح اس کی حمد سے نہ کرتے ہو. تو میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا, ظاہر ہے میری جیسی عمر میں انسان پتہ نہیں 10 سال سے نماز پڑھ رہا ہے, اور ہر نماز میں کئی دفعہ کہتا ہے یا سبحان ربی العلی و بحمدہ, یا سبحان ربی العظیم و بحمدہ. تو یہ سبحان اور حمد ہے کیا؟ یہ جو ہم نے کہا اور ہم کہہ رہے ہیں سبحان ربی العظیم وبحمدہ, یہ سبحان اور حمد ہے کیا کہ خدا نمدار فرما رہا ہے کائنات میں کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو اللہ کی حمد کے ساتھ اس کی سبحان نہ کرتی ہو.
ان من شيء الا يسبح بحمده. میرا اپنے خیال ہے یہ ویکیوم سے ہمارے اندر, یعنی ہمارے پاس ایک دین تھوڑا سا سمجھ میں آتا ہے, پھر ایک دم ایک جیسے بلیک ہول آ گیا, اس کا نہیں پتا یہ کیا ہے, پھر تھوڑا سا آگے بڑھے تھوڑ دو جملے سمجھ میں آ گئے, پھر ایک ویکیوم, نہیں معلوم یہ کیا ہے. اس طرح کا ایک معاملہ ہمارے ساتھ چل رہا ہے. تو بہرحال یہ جو خدا تعالیٰ نے فرمایا کوئی چیز نہیں ہے جو خدا کی حمد کے ساتھ تسبیح نہ کرتی ہو, تو اگر کوئی چیز تسبیح کر رہی ہے خدا کی حمد کے ساتھ تو اس کے اندر شعور ہوگا یا نہیں ہوگا, اس کے اندر کوئی نہ کوئی سوچنے کی طاقت ہوگی یا نہیں ہوگی. ہماری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ نہیں ہے, اس سوائے انسانوں کے جو میں نے عرض کیا ہے تقریباً ناممکن لگ رہا ہے کہ, یا تو یہ کہ ہم پھر سب کو یہ کہیں گے سب کے سب فطرت کے اوپر نشانی ہے, سب کے سب ان کی فطرت پہ نشانی ہے, بظاہر آئے کریمہ یہ نہیں فرما رہی. زیادہ زیادہ ہم یہ کہیں گے انسان کے اندر عقل اور شعور سوچنے سمجھنے کی کوئی ایسی طاقت ہے جس تک دوسرے لوگ نہیں پہنچ پائے, دوسری چیزیں نہیں پہنچ پائیں. ہاں یہ بات صحیح ہے, یہ ہو سکتا ہے. تو انسان کی جو جسے کہتے ہیں تر امتیاز ہے وہ یہ ہے کہ یہ سوچ سکتا ہے سمجھ سکتا ہے. تو کیا سوچ سکتا ہے سمجھ سکتا ہے اور کیا کر سکتا ہے؟ تو مثال کے طور پر جیسے کہ ہم کئی دفعہ یہ بات عرض کرتے ہیں, آپ اور میں نیشنل جغرافک پر مختلف جو نیچر کو اسٹڈی کرنے والے مختلف چینلز ہیں یا بکس ہیں ان میں دیکھتے رہتے ہیں کہ بعض حیوانات بعض پرندے حتی حشرات ہمارے اعتبار سے بھی حتی ہم انسانوں کے اعتبار سے بھی ماسٹر پیسز کریٹ کرتے ہیں, کم پیچیدہ کام نہیں کرتے, بہت پیچیدہ کام کرتے ہیں اور بیوٹی ہے ان کے کام کے اندر. بعض پرندوں کے گھونسلے, بعض جانوروں کا مثلاً اپنے گھروں کے لیے اپنی بچوں کے لیے حفاظت کا سامان بنانا ماسٹر پیسز ہیں. حتیٰ جیسے خدا تعالیٰ نے شہد کی مکھی کا تذکرہ کیا, ایک بیوٹی ہے اس کے کام کے اندر, آرگنائزیشن بھی ہے, ایک ان پٹ ہے ایک آؤٹ پٹ ہے, پروسیسنگ ہے, تو سسٹم میں اور ہوتا کیا ہے؟ تو یہ سب ان کے پاس بھی ہے, لیکن ظاہر ہم یہ کہیں گے کہ یہ سب کے سب آٹو کے اوپر چل رہا ہے اور انسان وہ ہے جو آٹو پہ نہیں چل رہا ہے, اس کو اپنے ارادے سے اس راستے پہ چلنا ہے جس راستے پہ وہ خود سے آٹو پہ چل رہا ہے. زیادہ زیادہ ہم یہ کہیں گے. تو جو انسان اللہ کی بندگی کے راستے کے اوپر چلے اور آٹو پہ نہیں اپنے ارادے سے, یہ اس کا اصلی کمال ہے. یہ کمال جو ہے یہ کیسے ریفلیکٹ ہوگا؟ یہ اس کے فیصلوں میں ریفلیکٹ ہوگا. اگر یہ صحیح فیصلے کرے گا تو اس کا مطلب ہے یہ اس صحیح راستے کے اوپر چل رہا ہے, اور اگر خدا نہ کرے نعوذ باللہ تعالی یہ بار بار غلط فیصلے کر رہا ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ نہیں یہ اس راستے کے اوپر نہیں چل پا رہا. اچھا وہ راستہ ہے کیا؟ اس راستے کو میں ذرا سا ٹچ کرتے ہوئے گزر جاؤں اپنی یادآوری کے لیے, اچھا ہے ذرا بنیادی باتیں بھی بعض اوقات سامنے آتی رہے, ورنہ انسان بعض اوقات ڈیٹیلز کو جانتا ہے لیکن اوور آل پکچر کو مس کر دیتا ہے. درود بھیجے گا محمد و آل محمد. ہم لوگ جو بولنے والے لوگ ہوتے ہیں ان کے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ بعض اوقات کوئی ایک چیز دماغ میں کھپ جاتی ہے. یہ میرا خیال میں اللہ کرے میں نے اردو کا لفظ صحیح استعمال کیا ہو, یعنی ایسی گڑ جاتی ہے دماغ میں کہ اس کو نکالنا مشکل پڑ جاتا ہے. اب اس میں پریشانی ہوتی ہے کہ جن لوگوں کی ریکارڈنگ نہیں ہوتی وہ بےچارے اگر پانچ دفعہ تکرار کر بھی لیں تو معاملہ چل جاتا ہے. ہماری ریکارڈنگ ہوتی رہتی ہے تو سننے والے بیزار آ جاتے ہیں بعض اوقات کہ یار یہ کیا مشکل میں پھنس گئے, ایک چیز ان کے دماغ میں آ گئی ہر جگہ بیٹھ کے وہی بولیں گے. تو ابھی آج کل میرے ذہن میں ایک جملہ پھنس گیا ہے اور وہ جملہ میں چاہ رہا ہوں اس کے اوپر محنت بھی کروں, وہ بار بار اس کی وجہ سے سامنے بھی آتا ہے اگرچہ زیادہ محنت نہیں کر پا رہا ہوں, وہ یہ کہ یہ جو پورا عمل ہے اور میں جب پورے عمل سے جس چیز سے تعبیر کرنا چاہ رہا ہوں, یہ صرف مادی دنیا نہیں, مادی دنیا اس سے پہلے اس کے بعد برزخ محشر پل صراط جنت جہنم, ایک کلمے میں جس کو فلسفی لوگ کہتے ہیں وجود ایگزسٹنس. ایگزسٹنس بہت وسیع لفظ ہے. اگر ہم کہیں مادہ تو بہت چھوٹا لفظ ہے, گرچہ چھوٹا بھی بہت بڑا ہے. مادی کائنات کئی ملین لائٹ ایئرز تک ہے, مادی کائنات کئی ملین لائٹ ایئرز تک ہے, یعنی کئی
دس لاکھ سال تک روشنی سفر کرے تب بھی مادی کائنات ختم نہیں ہوگی, اور یہ خدا کی مخلوق میں پست ترین ہے, یہ خدا کی مخلوق میں پست ترین ہے. تو یہ مادی کائنات چھوٹا لفظ ہے, جو سب سے وسیع لفظ ہے وہ وجود ہے, جس میں خود خدا بھی شامل ہے. خدا بھی وجود ہے, ظاہر ہے کہ عدم نہیں ہے, وجود ہے, بلکہ وجود کی اعلیٰ ترین ممکنہ جو بھی ہمارے ذہن میں, ہم جیسوں کے ذہن میں بن سکے وہ صورت ہے. تو یہ جو وجود کا نظام ہے, خدا ہے, پھر اس کے بعد اس نے جو کچھ خلق کیا, پھر جو کچھ خلق ہوا یہاں تک کہ ہوتے ہوتے مادی دنیا تک پہنچا انا للہ, اور پھر یہاں سے بڑھ کر پھر دوبارہ ہوتے ہوتے خدا تک پہنچے گا الیہ راجعون, یہ پورا نظام کیا نظام ہے؟ ظاہر ہے کہ یہ ایک جملے میں کہنے والی بات نہیں ہے, لیکن یہ کہ جو سمجھ میں آتا ہے مجھے, یہ مخلوق کو خدائی رنگ دینے کی بات ہے. یہ میرے خیال میں شاید مختصر ترین جملہ ہے جو مجھے سمجھ میں آتا ہے, مخلوق کو خدائی رنگ دینا. نہیں کہہ سکتا خدا بنانا, ظاہر خدا بنانا ممکن نہیں ہے, خدا جیسا کرنا ممکن ہے. عبدی اطعنی اجعلک مثلی, تو خدا جیسا بننا یہ خدا نے ہدف رکھا ہے. تو اس کو میں اگر آپ کے سامنے کہوں گا تو ممکن ہے کوئی کہے بھائی یہ مولانا جو ہے وہ شرک کے بہت ہی نزدیک آ گئے, شاید بچ گئے, یہ ہوا. تو میں اس سے بچنے کے لیے تھوڑا اس کو ڈائلیوٹ کر کے کہہ رہا ہوں, خدائی رنگ دینا مخلوق کو, ورنہ حقیقت یہ خدا جیسا بنانا روایت میں آ چکا ہے. تو یہ جو خدائی رنگ دینا ہے, یعنی کیا مطلب؟ یعنی ایک ایسی مخلوق خلق ہوئی ہے جس میں خدائی رنگ حاصل کرنے کیا پوٹینشیل موجود ہے, چاہے تو لے لے, نہ چاہے تو نہ لے. اس میں پوٹینشیل موجود ہے کہ وہ اپنے اندر خدائی رنگ ایجاد کر سکتا ہے. صبغت اللہ ومن احسن من اللہ صبغتن, اللہ کا رنگ, صبغہ کو رنگ تعبیر کیا جاتا ہے. رنگ اس معنی میں رنگ جس کو ہم تعبیر کر رہے ہیں, اس کو عربی میں نزدیک ترین لفظ شاید اگر ہم لوگوں کی عقل کے نزدیک آئے تو مثال تعبیر کیا جائے گا, کہ اللہ کی مثال, یعنی اگر کوئی اللہ کسی مثال بنے تو کتنی اچھی مثال ہوگی وہ. صبغت اللہ ومن احسن من اللہ صبغتن, یہ خدا ہم سے چاہتا ہے. یہی قرب, یعنی قربتن اللہ, یہی مطلب ہے کہ خدا کی اوصاف کو زیادہ سے زیادہ مخلوق اپنے اندر کیسے لے کر آئے. جب خدا کی اوصاف کو لے کر آئے گا تو اسی کے ریسیپروکل خدا کی صفات, اس کو اوصاف کے ساتھ صفات اور طاقتیں بھی اس کو نصیب ہونا شروع ہو جائیں گی. یہ جو عمل ہے یہ اصل اس کائنات کا عمل ہے, باقی سب مختلف مراحل کے تقاضے ہیں. تو اگر میں اور آپ مادی دنیا میں ہیں تو مادی دنیا کی کچھ تقاضے ہیں, کھانا ہے, پینا ہے, اڑنا ہے, سونا ہے, جاگنا ہے, لیکن یہ ہدف نہیں ہے. ہدف کیا ہے؟ خدائی رنگ حاصل کرنے میں جس مرحلے حیات میں ہیں وہ وجود کا ایک اور اچھا بدل حیات ہے, زندگی. تو آپ جس مرحلے حیات میں ہیں یا جس مرحلے وجود میں ہیں اس کے تقاضوں کو تو پورا کریں گے, لیکن اصل وہ نہیں ہے کہ آپ اس کے تقاضوں کو پورا کریں گے, اصل یہ ہے کہ آپ اپنے کمال کی طرف بڑھتے رہیں گے, یعنی خدائی رنگ حاصل کرنا. ساری تدبیر, ساری محنت اس کے اوپر ہے کہ مخلوق کیسے یہ رنگ حاصل کرے. اس کے لیے کیا کیا ہے؟ اس کے لیے دین دیا ہے, کہ چونکہ انسان اس ہدف تک کیسے پہنچے جس کو وہ جانتا نہیں ہے. کون خدا کو پہچانتا ہے؟ ظاہر کہ نہیں جانتا عام انسان, چونکہ وہ نہیں جانتا تو وہ پہنچ بھی نہیں پاتا اگر خدا دین نہ دیتا. خدا تعالیٰ نے خود دین دے کر گویا ہمیں کنسٹرکشن کی دنیا میں بلو پرنٹ اور ٹریولنگ کی دنیا میں میپ دے دیا. اس نے ایک بلو پرنٹ یا ایک میپ دے دیا ہے ہمیں کہ اگر تم اس بلو پرنٹ پہ عمل کرو تو وہ عمارت کھڑی ہو جائے گی جو خدائی رنگ رکھے گی, اور اگر تم اس میپ پر عمل کر لو تو تم اس منزل تک پہنچ جاؤ گے جو تمہیں خدائی رنگ دے دے گی. اس کو کبھی خدا جنت تعبیر فرماتا ہے, کبھی رضوان تعبیر فرماتا ہے, کبھی مختلف علامتوں سے تعبیر فرماتا ہے. یہ اصل عمل ہے. اس اصل عمل میں جبکہ بلو پرنٹ ہاتھ میں ہے, جبکہ میپ ہاتھ میں ہے, اب صرف ایک بات رہ گئی ہے, انڈرسٹینڈنگ اور فیصلہ.
انما الحياة العقیدۃ والجہاد. زندگی یہ ہے کہ ایک صحیح عقیدہ ہو اور اس کے اوپر کوشش. تو بلو پرنٹ خدا کی طرف سے آ گیا قرآن کریم کے ذریعے سے، دین مبین کے ذریعے سے. اب ہمارے پاس کیا کام بچا ہے؟ وہ یہ کہ یہ بلو پرنٹ جن کے ہاتھ میں ہے، انبیاء اولیاء اوصیاء ائمہ، ان سے وہ حاصل کریں، اس کی انڈرسٹینڈنگ کو ڈیولپ کریں عقیدہ، اور پھر اس کے اکارڈنگلی موو کریں جو کہ جہاد ہے. انما الحیات العقیدۃ والجہاد. زندگی یہ ہے کہ ایک عقیدہ ہو، صحیح عقیدہ، اور ایک جہاد ہو اس عقیدے کی راہ میں. درود بھیجے گا محمد و آل محمد. ما صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرج. اس عقیدے کو حاصل کرنے میں، اس میں بھی فیصلوں کی دخالت ہے، میں بھی عرض کروں گا اسے. اور جہاد میں، یعنی اس عقیدے کے مطابق عمل کرنا، اس میں وہ تو ہے ہی فیصلہ، اس کے علاوہ کچھ ہے ہی نہیں. بس اگر مجھے دین سمجھ میں آ گیا تو میرے پاس صرف ایک مرحلہ رہ گیا، اب میں دین کے حساب سے فیصلے کروں. جہاں دین کہتا ہے کرو. انی سلم لمن سالمکم حرب لمن حاربکم ولی لمن والاکم وعدو لمن عاداکم. یہ آپ کے فیصلے ہیں کہ آپ نے ایک نظام حاصل کر لیا ولایت کا، وہ جامع نظام ہے انسان کی فلاح و صلاح کا، اس کے حساب سے آپ اپنی محبتوں کو، اپنے جذبات کو، اپنے فیصلوں کو اس کے حساب سے رکھیں. المعروف ما امرتم به والمنکر ما نہیتم عنہ. معروف وہ ہے جس کا آپ امر کرتے ہیں، اور منکر وہ ہے جس سے آپ روکتے ہیں. یہ دعائے عہد میں آپ نہیں، زیارت علی یاسین میں آپ پڑھتے ہیں. المعروف ما امرتم به والمنکر ما نہیتم عنہ. تو ایک دفعہ انڈرسٹینڈنگ دین کی ڈیولپ ہو گئی، اس کے بعد کیا رہ گیا؟ اس کے بعد صحیح فیصلے کرتے رہے، صحیح فیصلے کرتے رہے. لیکن ایک مشکل ہے، انڈرسٹینڈنگ کیسے ڈیولپ ہوگی؟ یہ میں کیسے یقین کروں کہ جو دین میرے ہاتھ میں ہے یہ صحیح دین ہے، جبکہ شاید ہی دنیا میں کسی چیز کے بارے میں اتنا اختلاف ہو جتنا دین کے بارے میں. اس سے زیادہ اختلاف میرا خیال نہیں ہے کسی اور چیز کے بارے میں، اتنا سنگین اختلاف ہو جتنا اختلاف دین کے بارے میں ہے. تو میں کیسے فیصلہ کروں، کیسے یہ اطمینان رکھوں کہ میں نے جو دین سمجھا ہے، سیکھا ہے، وہ صحیح دین ہے؟ تو یہاں پہ ہمیں ایک بات سمجھ میں آتی ہے، وہ کہ خدا متعالیٰ کا نظام ہمیں دو ہدایتوں سے مزین کر رہا ہے. یعنی خدا تعالیٰ نے دو ہدایتیں ہمیں دی ہیں، جیسا کہ اصول کافی میں پہلے چیپٹر میں آ گیا کہ تمہارے پاس ایک باطنی ہدایت ہے، اور تمہارے پاس ایک حجت باطنی اور ایک حجت ظاہری. حجت ظاہری قرآن کریم، انبیاء، ائمہ اطہار علیہ السلام. حجت باطنی کیا ہے؟ حجت باطنی تمہاری فطرت. تو میں کیسے اطمینان حاصل کروں کہ میں صحیح دین پر ہوں؟ یہاں مجھے ہدایت چاہیے اپنی فطرت سے، کہ میں اپنی فطرت سے یہ فیصلے کرواؤں اس کے اکارڈنگلی، کہ جو صحیح چیز نظر آ رہی ہے فطرتاً، اس کو میں نظر انداز نہ کروں. یہ جو پاکیزگی ہے، معذرت چاہتا ہوں میں اس موضوع کو تھوڑا سا کثیر گیا، یہ جو پاکیزگی ہے جو فطرت کو صاف ستھرا رکھنے کے نتیجے میں نصیب ہوتی ہے، یہ بہت سارے کشف کرواتی ہے، اور یہ صحیح فیصلوں میں مدد دیتی ہے. میں اس کو دوبارہ آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں. درود بھیجے گا محمد و آل محمد. صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہ.